اللہ نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر، ہم اپنی جان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے کر چکے ہیں. تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو، تم جیسے کیڑے مکوڑے. 832 سال ہم نے حکمرانی کی ہے اور تم ہمارے بادشاہ کے سامنے اپنے ہاتھ کو پیچھے مار کر کے جی حضور کر رہے ہو. ہم نے تمہاری بہن کو بول کے ہندوستان بنایا تھا. جودا بھائی کون تھی؟ ہم نے تو کبھی بھید بھاؤ نہیں کیا نا، ہم سے بڑا سپلر کون ہے؟ ارے اکبر نے شادی کیا جودا بھائی سے، تو جودا بھائی کو ملکہ ہندوستان بنایا. اور ان کو تکلیف ہو رہی ہے، کیوں تکلیف ہو رہی ہے بھائی؟ سیکولرزم کے علم بردار تو ہم ہیں نا، ہم تو اپنے ساتھ ساتھ تمہارے لوگوں کو بھی اوپر لا رہے ہیں. اور یہ کہہ رہے ہیں، ایک کھڑا ہو کر کے سادھو کہہ رہا ہے کہ ان کو کاٹ کاٹ کے پھینک دیں گے. اچھا ہم گاجر ہیں، ہم مولی ہیں، ہم پیاز ہیں. سادھو صاحب اکیلے میں اگر شکل آپ دیکھ لیں گے غصے والی مسلمانوں کی نا، تو سنڈاد اور پیشاب دونوں کٹا دو. اور تمہارے اندر کتنی طاقت ہے ہم کو معلوم ہے، تم کس کے چھوکر ہو.